और न्यू पाकिस्तान में आज तो जनाब मैं ही आपके साथ ही एक सोफे पर, लेकिन अब एक ऐसा मेहमान हमें ज्वाइन कर चुका है जिससे अक्सर आपकी मुलाकात तो हो गई होगी सोशल मीडिया पर, लेकिन आज हम आपकी मुलाकात करवाएंगे न्यू पाकिस्तान के प्लेटफॉर्म से। तो क्योंकि कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जिनकी ज़हानत का अंदाज़ा उनके बचपन से ही लगा लिया जाता है और फिर जब हम उन्हें देखते हैं तो वो हमें कम उम्र तरीन असातिज़ा की फहरिस्त में नज़र आते हैं। और एक बहुत ही छोटा जिसको देखने के बाद मैं भी थोड़ी सी परेशान हो गई थी कि हैं अच्छा रियली, तो मतलब आप जब छोटी उम्र में हो और अपने से बड़े लोगों को पढ़ाना शुरू कर दें उम्र में, तो हम कहते हैं कि यार ये छोटा उस्ताद है, लेकिन ये छोटा उस्ताद क्या कुछ कमाल कर सकता है, उससे भी हमने अब आपको इंट्रोड्यूस करवाना है। हसनैन की मैं बात कर रही हूँ, जिनके विजुअल्स आप अभी इस पर हमारे टेलीविजन स्क्रीन पर भी देखते हैं और डिफरेंट प्रोग्राम्स में भी आप उन्हें देख चुके होंगे, लेकिन आज न्यू पाकिस्तान के वो मेहमान बने हैं। उन्हें वेलकम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम एंड वेरी गुड मॉर्निंग हसनैन, कैसे हो आप? अल्हम्दुलिल्लाह। हसनैन, इतनी छोटी उम्र में बड़े बड़े लोगों का टीचर बन जाना, वहाँ पर एक उस्ताद का रोब रखना, कैसा फील होता है? अच्छा फील होता है, फ़ख्र होता है अपनी जर्नी को देखना, क्योंकि मैं 3 साल की उम्र से काम कर रहा हूँ एंड आई एम करंटली 10 एंड इट फील्स प्राइड, आई फील प्राइड। डेफिनेटली इट इज। खुशी मुझे महसूस होती है जब मैं अपनी जर्नी को देखता हूँ कि किस तरह मैंने एक स्मॉल पॉइंट से शुरू लिया एंड हाउ आई बिकेम व्हाट आई एम टुडे। अच्छा, रिसेंटली आपने साल्टा का सर्टिफिकेट भी हासिल किया है, मुझे ये बताइएगा कि ये साल्टा सर्टिफिकेट है क्या, ये क्या नॉलेज है, ये क्या एजुकेशन है, इस पे आप लोगों को कैसे गाइड करोगे? जी बिल्कुल, मैंने सेल्टा और सेल्टा, जी बिल्कुल डेल्टा, मैंने ये दोनों कोर्सेज किए हैं। सेल्टा एंड डेल्टा। CELTA stands for Certificate in English Language Teaching to Adults। ये मैंने ब्रिटिश काउंसिल से इंटरनेशनली मैंने ऑनलाइन किया है। साथ ही साथ डेल्टा डिप्लोमा इन इंग्लिश लैंग्वेज टीचिंग टू एमेचर्स, जो कि बच्चों के लिए। सो बाय डूइंग बोथ ऑफ देम आई एम केपेबल कि मैं किसी भी बच्चे को, किसी भी बूढ़े को, किसी भी एज ग्रुप के बंदे को मैं इंग्लिश लैंग्वेज टीच कर सकता हूँ। फिर मेरी अपनी स्पेशलाइजेशन है विच इज़ इन स्पीकिंग, और फिर स्पीकिंग के अंदर स्पेशलिटी या प्रोनाउंसिएशन और एक्सेंट्स की मेरी। बहुत ज़बरदस्त। अच्छा, ये वैसे बड़ी अजीब सी बात है कि जो सेल्टा और डेल्टा हमें पता नहीं है, वो माशाल्लाह छोटी सी उम्र में सर्टिफिकेट्स भी हासिल कर चुकी है। मुझे ये बताओ, जब आप लोगों को इंग्लिश क्लासेस दे रहे होते प्रोनाउंसिएशन के हवाले से, एक्सेंट के हवाले से, तो आपको पाकिस्तानी कम्युनिटी में लोगों के एक्सेंट में कहाँ पर प्रॉब्लम नज़र आ रही है? मैं तो ओवरऑल मैंने फुल काम किया है ऑन एवरीथिंग, बट एज माय स्पेशलिटी इज इट, सो बेसिकली लोग अपने जो डायलेक्ट है उसको मर्ज करते हैं एक्सेंट से। एक्सेंट इज डिफरेंट दैन डायलेक्ट। डायलेक्ट अब जो है, फॉर एग्जांपल हमारे पश्तून लोगों का डायलेक्ट अलग होता है। एक है पाकिस्तानी एक्सेंट, एक है पश्तून लोगों की एक्सेंट, एक है पंजाबियों की एक्सेंट। तो डायलेक्ट, अब हम पंजाबियों के पश्तून लोगों के एक्सेंट्स नहीं बोलते, हम इसे डायलेक्ट बोलते हैं। so, सबसे पहले ये जो डिफरेंस है। सेकेंडली, जो बेसिकली असली इंग्लिश है, इट वाज फ्रॉम अमेरिकन्स एंड ब्रिटिशमैन तो और ऑस्ट्रेलियंस। तो ये 3 जो है एक्चुअल एक्सेंट्स है। ये जो बाकी के इंडियन एक्सेंट, पाकिस्तानी एक्सेंट, रशियन एक्सेंट भी एक एक्सेंट है, ऑस्ट्रेलियन, इटालियन, ऑल ऑफ दीज आर एक्सेंट्स। पर जो मेजर 3 एक्सेंट्स है दैट आर एक्चुअली स्पोक इन द वर्ल्ड आर ब्रिटिश, अमेरिकन एंड ऑस्ट्रेलियन। मुझे खुद ब्रिटिश बहुत ज़्यादा पसंद है, क्योंकि ब्रिटिश men talk with the front of their mouth and British is also romantic and a slightly, we can say, easy language. It flows, while Americans use hard and harsh language. अच्छा, ये कहा जाता है, मैंने सुना भी है कि अगर आपने फ्लुएंट होना है, आपने अपनी वोकेबुलरी को इम्प्रूव करना है, तो उसके लिए बहुत बेहतर होता है कि अगर आप कुछ इंग्लिश सीरीज देखें, आप नेटफ्लिक्स पे कुछ अच्छी डॉक्यूमेंट्रीज को सुने, और ये कुछ ब्रिटिश ड्रामास भी आते हैं, वो जो आपने कहा ना कि वो वोकल का काम नहीं है, वो आपके जॉ लाइन का काम है, जहाँ से आपने बातचीत करनी है। ऐसा पॉसिबल होता है? जो लोग सजेशन देते हुए आते हैं नजर, ये काम करती है ये चीजें? जी बिल्कुल काम करता है। माय पर्सनल प्रेफरेंस वुड बी कि आप इस्लामिक डिफरेंट शोज देखें, आप डिफरेंट डॉक्यूमेंट्रीज देखें, बट इफ यू आर नॉट इंटरेस्टेड इन दैट यू कैन गो फॉर द मूवीज, बिकॉज मूवीज आल्सो हैव डिफरेंट। मूवीज एक बहुत ब्रॉड टर्म है, तो आपको ऑस्ट्रेलियन एक्सेंट, अमेरिकन एक्सेंट, ब्रिटिश एक्सेंट तीनों मिल जाएंगे वहाँ पर। यू कैन चूज व्हाट एक्सेंट you want to portray, and it is a good way of pursuing what you want to pursue, and it's a great way actually. तो ये ग्रेट वे पर जाने के लिए मुझे बताओ, खाते पीते क्या हो, नन्हे से हो, 3 साल की उम्र से इतना कुछ कर रहे हो, अम्मी कुछ ज्यादा एक्स्ट्रा खिला देती है जो हमारी आजकल की माएँ जो है अपने बच्चों को नहीं खिला पा रही? नहीं, कुछ ऐसा तो नहीं है। आई एम ऑल्सो वेरी पिकी विद माई फूड, तो दिन के अंदर 1 या 2 बार खाना खाता हूँ। अच्छा। और ज़्यादातर टाइम बस मेरा गुजर जाता है काम करते हुए। मेरा काम ज़्यादा फिजिकल नहीं है, ऑल्दो मैं एक्सरसाइज बहुत ज़्यादा करता हूँ, बिकॉज फिटनेस इज़ अ रियली इम्पोर्टेंट पार्ट ऑफ आवर लाइफ। ज़बरदस्त। बट
اس کے علاوہ آئی ہیو ڈن کمپیوٹر سائنسز, تو کمپیوٹر کے سامنے بیٹھنا, انگلش لینگویج, بس بچوں کے سامنے کھڑے ہونا, اس میں کوئی زیادہ اسٹیمنا کی 10 سال کا بچہ مجھے یہ کہہ رہا ہے بچوں کے سامنے کھڑے ہونا, کیسا لگتا ہے؟ اگر دیکھا جائے تو اسٹوڈنٹ اگر جتنا بھی بڑا ہو جائے, اگر وہ آپ سے بڑا ہو, ہاں عزت الگ بات ہے کہ آپ اسے کہیں کہ سر آپ یہاں سے ادھر ہو جائے, کیونکہ وہ ایج ڈفرینس ہے, بٹ آفٹر آل وہ آپ کو ایک بچے کی طرح, وہ جو گروتھ آپ دیکھتے ہیں آپ کو پرائڈ فیل ہوتا ہے کہ میرے اسٹوڈنٹس, یو فیل ایز اف یو ار اے پیرنٹ, آپ کو وہ پیرنٹل فیلنگ آتی ہے کہ میرے اسٹوڈنٹس, میرے بچے, میرے جو کلاس کے بچے ہیں وہ سارے انگلش سیکھ رہے ہیں, یو فیل پرائڈ اپون, کیونکہ یہ جو ہم سکھا رہے ہیں ہم لوگ اس لیے نہیں سکھا رہے ہوتے, اپنی پرسنل سیٹسفیکشن کے لیے بھی سکھا رہے ہوتے ہیں, کیونکہ جب ہم لوگ دیکھتے ہیں ہمیں پرائڈ ہوتا ہے, کیونکہ یہ بچے جو ہم جن کو سکھا رہے ہیں یہ ایک پروڈکٹ ہوتے ہیں ہمارے لیے, اگر وہ ہم سے بڑے ہوں چھوٹے ہوں, اگر ہم عزت کریں یا نہ کریں, اسٹل ٹیچر ہیز دیٹ ون اسپیس ان دیئر ہارٹ فار دیئر اسٹوڈنٹس. اچھا اس نے مجھے یہ بتاؤ, آپ اپنے بابا ماما کے ساتھ آئے ہو لاہور؟ میں اپنی مدر اور ان کی ایک فرینڈ کے ساتھ آیا. اچھا, اور لاہور آنے کی ریزن کیا ہے؟ کیونکہ یہ تو آپ مجھے بتا رہے تھے کہ نہیں میں گھومنے پھرنے تو نہیں آیا, لیکن کچھ شیئر کریں گے ہماری ویورز کے ساتھ کہ آپ کیوں آئے یہاں پر؟ میں بیسکلی آیا ہوں فار دا 3rd انٹرنیشنل اقبال پریس کانفرنس, جہاں پر پوری دنیا سے مختلف پی ایچ ڈیز ان اقبال اور مختلف اقبال کے ریلیٹڈ لوگ آئیں گے, اینڈ دے آر گونا شیئر دیئر اون پرسپیکٹیوز ان بحریہ یونیورسٹی. اور اس کے پرپز سے میں آیا تھا. آئی کیم اے فیو ڈیز ارلی, کیونکہ مجھے پتا تھا دیٹ اف آئی ایم گوئنگ دیئر سو آف کورس دیٹس گونا بی میڈیا, کیونکہ ایوری ٹائم آئی گو ٹو اے نیو پلیس, جس طرح میں ریسنٹلی وی ہیو شفٹیڈ فرام پشاور ٹو اسلام آباد, تو فار دا 1 month مجھے سانس لینے نہیں دیا, بس کیمرہ مین آتے ہیں جاتے ہیں, آتے ہیں جاتے ہیں, کیونکہ میں نے ریسنٹلی ورلڈ ریکارڈ بنایا فار دا ینگسٹ ٹیچر, فار دا ینگسٹ جرنلسٹ. ایز اے جرنلسٹ میں نے کام کیا ہے, کمپیوٹر سائنسز کیا ہے, آئی اسپیک 5 تو بھائی اتنا کچھ کر لیا, کچھ چھوڑا بھی ہے یا یہ ارادہ کیا, یہ ارادہ باندھا ہے؟ ہم تو جا کے بچوں سے پوچھتے ہیں جب وہ ایف ایس سی یا آئی کام کے لیے کچھ نہ کچھ کہیں پراسپیکٹس دے رہے ہوتے کہ آپ نے آگے چل کر کیا کرنا ہے, بڑے ہو کر کیا کرنا ہے, مجھ سے بتا تو پھر بڑے ہو کے اور بڑے ہو کے کیا کرنا ہے. دیکھیں 20-30 سال کی عمر کے اندر میں ایسا ایک واحد میں کہہ سکتا ہوں کہ ینگسٹر ہوں گا دیٹ ڈزنٹ نیڈ اے جاب, کیونکہ اس کے پاس ہوگی, اینڈ آئی ایم کرنٹلی امپلائڈ, اینڈ I was 4 when I got employed. Wow. I had a job with actually payment. 4 سال کی عمر میں سے کون سا کام ملتا ہے ذرا ہمیں بھی بتاؤ. میں ایز اے ریڈیو آر جے کام کرتا تھا. اچھا, ویری نائس. پختونخوا ریڈیو 92.2 پشاور, تھرو پراپر آڈیشنز میں نے جو ہے وہاں پر کام لیا تھا, اینڈ فرام دیٹ ایج آئی اسٹارٹیڈ ورکنگ. آئی ایم اے ہاف منیملسٹ ہاف پرفیکشنسٹ. میں اپنے کام سے کام رکھتا ہوں, بٹ اگر مجھے کرنا ہے کچھ تو آئی وانٹ ٹو بی پرفیکٹ ان دیٹ جاب, اینڈ آئی ہیو اچیوڈ دا ہیومنلی پرفیکشن ٹو اے لمٹ, اور دس از ناٹ مائی جرنی. مجھے جو ہے آگے بڑھنا ہے, اینڈ آئی وانٹ ٹو پروو دیٹ آئی ایم بیٹر. تو پھر مجھے یہ بتاؤ کہ اگر پورا مہینہ پیک ہے, کوئی آ رہا ہے کوئی جا رہا ہے, کانفرنسز بھی اٹینڈ کرنی ہے, تو می ٹائم کیا ہوتا ہے, یا کھیلنے کے لیے بھی تھوڑا سا وقت نکالتے ہو, یا پھر کوئی ایک ایسا دوست جو بڑے ٹائم سے آپ کا اچھا سا دوست ہو اور وہ یہ کہتے ہو یار حسین اب تو مجھے تم ٹائم ہی نہیں دیتے, یار بہت بڑے ہو گئے تم؟ نہیں, بیسکلی یہ پوائنٹ تو نہیں ہے. فرسٹ آف آل میں اپنے گھر سے باہر نکلتا ہوں نہیں, سو آئی ڈونٹ ہیو فرینڈس ان دا اسٹریٹس اور ایٹسیٹرا. اینڈ سیکنڈلی اگر فار ایگزامپل میں نکلتا ہوں, سو سیم کیس. اور اسکول ریلیٹڈ میں آئی نیولی شفٹیڈ ٹو اسلام آباد, سو آئی ڈونٹ ریئلی ہیو فرینڈس. آئی ایم ویری پکی ود واٹ آئی وانٹ اینڈ ہو آئی وانٹ ٹو بی فرینڈز ود, بیکاز مائی آئیڈیل فرینڈ از ڈفرنٹ دین اینی بڈی ہیئر. So who is your ideal friend? Like آپ کس قسم کے لوگوں کے ساتھ ملنا جلنا یا بیٹھنا پسند کرتے ہیں؟ They have an intellect in their own field, in their own perspective, کہ وہ کسی نہ کسی چیز میں بہتر ہوں, اور کوئی ایسی چیز انہیں آتی ہو کہ جو مجھے نہ آئے ہو, میں ان سے سیکھ سکوں, اور ہمارا ایک انٹلیکٹ کا لیول ایسا ہو کہ ہمارے ڈیبیٹس میں مجھے ایسا نہ فیل ہو کہ میں اسے اوور پاور کر رہا ہوں, یا میں اسے جو ہے ہیوملیٹ کر رہا ہوں, یا وہ مجھے ہیوملیٹ کر رہا ہے. We want a fair and square situation there. So for that I would say کہ I have very picky situation. Other than that میں کھیلتا زیادہ نہیں ہوں کیونکہ مجھے نہیں پسند. بکس البتہ ریڈ کرتا ہوں. They are ایک چھوٹا سا بس مجھے جواب دے. تو کبھی کبھی ایسا بھی محسوس ہوا کہ ماما نے بھی کہہ دیا ہو کہ حسنین میں اپنا والا حسنین ڈھونڈنے کی کوشش کر رہی ہوں, لوگوں والا حسنین نہیں؟ جی بالکل, ہر انسان کا بہت ہر ایک انسان کی بہت سی پرسپیکٹیو ہوتی ہے. ایک اس کی ڈارک سائڈ ہوتی ہے جو وہ کسی کو دکھاتا نہیں ہے, اپنی فیملی تک کو.
there are some things that people have in their hearts that they don't share with everybody. وہ ایک social side ہوتی ہے جو آپ لوگوں کو دکھاتے ہیں, ایک دوستوں والی side ہوتی ہے جو کہ تھوڑی سی وہ different ہوتی ہے. The things that you don't share with your family, you share it with your friends. اور پھر ایک family والی side ہوتی ہے. But throughout the time I developed and became more, you can say, sober. So میری ماں کہتی ہے اکثر کہ لائک وہ حسنین جو کہ بڑا معصوم تھا, وہ ہر وقت جو ہے مجھ سے مار کھاتا تھا. اب تو سب لوگوں کی پٹائی کرنے کے لیے قابل ہو گیا حسنین. اینیویز تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. بہت ساری دعائیں آپ کے لیے. آپ جیسے بچے ہمارے مستقبل میں جب ہمارے ساتھ ہوں گے تو ڈیفینیٹلی بڑی پیاری بات کی کہ مجھے نوکری کی ضرورت نہیں ہے, میں کوشش کروں گا کہ میں لوگوں کے لیے روزگار پیدا کر سکوں.